بسم اللہ الرحمن الرحیم، بازار میں چوتھا کلمہ پڑھنے والے کا اجر۔ حضرت سیدنا سالم بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ سرکار نامدار مدینہ کے تاجدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص خرید و فروخت والے بازار میں یہ کہے، اللہ عز و جل کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کے لیے بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تمام تعریفیں ہیں، وہ زندہ کرتا اور مارتا اور وہ زندہ ہے، اسے کبھی موت نہ آئے گی، اس کے ہاتھ میں بھلائی ہے اور وہ ہر شے پر قادر ہے۔ اللہ عز و جل ایسے شخص کے لیے 10 لاکھ نیکیاں لکھ دیتا ہے اور اس کے 10 لاکھ گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیتا ہے۔